अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उर्दू रेडियो कतर FM 107 आपसे मुखातिब है। अब आप सरवर मिर्ज़ा से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ईद उल अधा के मुबारक मौके पर पहले दिन अलवजबा पैलेस में आने वालों का इस्तकबाल करेंगे। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ममलकत बराए दिफा अमूर डॉक्टर खालिद बिन मोहम्मद अल अतिया ने रोम में इटली के वज़ीर दिफा से मुलाकात की। वज़ारत मेहनत ने ऐलान किया है कि लेबर लॉ के तहत प्राइवेट सेक्टर्स के इदारों में मुलाजमीन के लिए ईद उल अधा की तातीलात पूरी तनख्वाह के साथ 3 दिन की होंगी। नमाज फजर के बाद तमाम हुज्जाज इकराम आज मैदान अराफा में पहुंचे, जहां वो हज का रुकन आज़म वकूफ़ अराफा अदा करेंगे। बरतानिया के वजीर आज़म जनाब बोरिस जॉनसन ने कंजरवेटिव पार्टी के सरबराह के ओहदे से इस्तीफा दे दिया है। और तुनीशिया की ऑन्स जाबर विंबलडन फाइनल के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली अरब टेनिस खिलाड़ी बन गई हैं। ये थी कुछ अहम खबरों की सुर्खियां और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ईद उल अधा के मुबारक मौके पर पहले दिन अलवजबा पैलेस में आने वालों का इस्तकबाल करेंगे। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ईद की नमाज के फौरन बाद वज़रा, शूरा काउंसिल के स्पीकर, वजारतों के अंडर सेक्रेटरीज, शूरा काउंसिल के मेंबर्स और शहरियों से मिलेंगे। इसके बाद साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी कतर में सिफारती मिशन के सरबराहां, आर्म्ड फोर्सेस, पुलिस और कौमी महकमों के इदारों के डायरेक्टर से भी मुलाकात करेंगे। कतर में ईद उल अधा की तातीलात 10 जुलाई से 14 जुलाई तक रहेंगी। मुलाजमीन 17 जुलाई को दोबारा काम शुरू करेंगे। कतर सेंट्रल बैंक ने ऐलान किया है कि मुल्क के तमाम बैंकों के लिए ईद उल अधा की तातीलात इतवार 10 जुलाई से शुरू होकर मंगल यानी 12 जुलाई तक खत्म होंगी। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ममलकत बराए उमूर दिफा डॉक्टर खालिद बिन मोहम्मद अल अतिया ने अपने सरकारी दौरे के दौरान रोम में इटली के वज़ीर दिफा जनाब लोरेंजो ग्यूरिनी से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान दोनों ममालिक के दरमियान मुश्तरका दिलचस्पी के मुतअद्दिद उमूर और उनको बढ़ाने के ज़राए का जायजा लिया गया। इटली में कतर के सफीर जनाब खालिद बिन यूसुफ अल सादा, अमीरी नेवल फोर्सेस के कमांडर मेजर जनरल अब्दुल्ला बिन हसन अल सुलैथी, वजारत दिफा में प्रोजेक्ट हेड मेजर जनरल हसन बिन राशिद अल अली, डिफेंस अटैची मेजर जनरल हिलाल बिन अली अल मुहन्नदी और कतरी आर्म फोर्सेस के कई आला अफसरान ने भी शिरकत की। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी से कल अफगान निगरां हुकाम के वज़राए दिफा जनाब मोहम्मद याकूब मुजाहिद ने मुलाकात की। मुलाकात के दौरान उन्होंने अफगानिस्तान में मौजूदा हालात, इलाकाई और बैनुल अक़वामी मसाइल के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के मुतअद्दिद उमूर पर तबादला ख्याल किया। नायब वज़ीर आज़म ने अफगानिस्तान में इस्तेहकाम, तरक्की और अफगान अवाम के लिए बावकार जिंदगी के हुसूल के लिए काम करने की अहमियत पर जोर दिया। आज यौम अरफा है जो इस्लामी कैलेंडर का मुकद्दस तरीन दिन है। तमाम हुज्जाज नमाज फजर के बाद से ही आज मैदान अरफा में जमा हैं, जहां वो पूरा दिन गुजारेंगे और गुरूब आफ्ताब के बाद हुज्जाज मुज़दलिफा के लिए रवाना होंगे। इस्लामी अकीदे के मुताबिक यौम अरफा मुसलमानों के लिए पूरे साल का बेहतरीन दिन है। वज़ीर बल्दियात जनाब अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज बिन तुर्की अल सुबाई ने
قطر میں سال 2021 کی ایگریکلچرل سینسس کی ایگزیکٹو رپورٹ کی کتاب کا افتتاح کیا۔ یہ کتاب وزارت بلدیات اور قطر یونیورسٹی کے تعاون سے سوشل اینڈ اکنامک سروے ریسرچ انسٹی ٹیوٹ نے مکمل کی ہے۔ وزارت محنت نے اعلان کیا ہے کہ لیبر لا کے تحت پرائیویٹ سیکٹر کے اداروں میں ملازمین کے لیے عید الاضحیٰ کی تعطیلات پوری تنخواہ کے ساتھ 3 دن کی ہوں گی۔ وزارت نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر کام کے حالات کی وجہ سے کسی کو عید کی چھٹیوں کے دوران کام کرنا پڑا تو لیبر لا آرٹیکل 74 کے تحت انہیں اوور ٹائم الاؤنس بھی ملے گا۔ قطر امیری نیول فورس کو جمہوریہ ترکیہ کے شہر تزلا میں انادولو شپ یارڈ کمپنی کے ہیڈ کوارٹرز میں الابرار پروجیکٹ کے 4 جہاز موصول ہوئے۔ ان 4 بھاری جہازوں کا نام فویرت، بروق، اشاعت اور العالیہ رکھا گیا ہے۔ قطری امیری نیول فورسز میں اعلی افسران اور برزان ہولڈنگز کے نمائندوں نے بھی اس تقریب میں شرکت کی۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ قطر ایئر ویز نے حمد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پریولیج کلب لائلٹی ممبرز اور ون ورلڈ الائنس کارڈ ہولڈرز کے لیے جدید ترین پلیٹنم، گولڈ اور سلور لاؤنج کی نقاب کشائی کی ہے۔ رخ کرتے ہیں کچھ انٹرنیشنل نیوز کا۔ برطانیہ کے وزیر اعظم جناب بورس جانسن نے کنزرویٹو پارٹی کے سربراہ کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے، لیکن جناب جانسن وزیر اعظم کے انتخاب ہونے تک عہدے پر برقرار رہیں گے۔ شمال مشرقی افغانستان کے پنجشیر صوبے میں 4.3 کی شدت کا زلزلہ آیا، تاہم جان و مال کے نقصان کی کوئی اطلاع نہیں ملی ہے۔ گزشتہ جون میں مشرقی افغانستان میں 6 ڈگری شدت کے زلزلے سے 1500 سے زیادہ افراد جاں بحق اور تقریباً 2000 سے زیادہ زخمی ہوئے تھے۔ اردن کے شاہ عبداللہ ڈوم کو عمان کے سلطان ہیثم بن طارق سے دونوں ممالک کے درمیان 2 طرفہ تعلقات اور ان کو بڑھانے کے طریقوں سے متعلق ایک تحریری پیغام موصول ہوا ہے۔ یہ پیغام اردن کے نائب بادشاہ پرنس فیصل بن الحسین نے عمانی وزیر خارجہ بدر بن حمد البسیدی سے ملاقات کے دوران وصول کیا۔ وائٹ ہاؤس نے جمعرات کو اعلان کیا ہے کہ کمیونیکیشنز ڈائریکٹر محترمہ کیٹ بیڈنگ فیلڈ نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ بیڈنگ فیلڈ ڈیموکریٹو امیدوار اور امریکی صدر جناب جو بائیڈن کی انتخابی مہم کے دوران شامل تھیں۔ اب کچھ خبریں کھیل کی دنیا سے۔ وزارت ثقافت کی طرف سے قطر والنٹری سینٹر نے سپریم کمیٹی فار ڈیلیوری اینڈ لیگیسی کے تعاون سے والنٹیئرنگ ٹو فیفا ورلڈ کپ قطر 2022 کے عنوان سے ایک ورکشاپ کا انعقاد کیا ہے۔ تونیشیا کی ورلڈ نمبر 3 کھلاڑی اونس جابر جرمنی کی تجانا ماریا کو 6-2، 3-6، 6-1 سے ہرا کر ومبلڈن فائنل کے لیے کوالیفائی کرنے والی پہلی عرب اور افریقی ٹینس کھلاڑی بن گئی ہیں۔ کل منعقد ہونے والے فائنل میں جابر کا مقابلہ قزاقستان کی ایلینا رائباکینا سے ہوگا۔ تین میچوں کی T20 کرکٹ سیریز میں انڈیا نے میزبان انگلینڈ کو 50 رنوں سے ہرا کر سیریز میں برتری حاصل کر لی ہے۔ سیریز کا دوسرا میچ کل ایجبیسٹن میں ہوگا۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی عید الاضحیٰ کے مبارک موقع پر پہلے دن الوجبہ پیلیس میں آنے والوں کا استقبال کریں گے۔
نائب وزیر اعظم اور وزیر مملکت برائے دفاع امور ڈاکٹر خالد بن محمد العطیہ نے روم میں اٹلی کے وزیر دفاع سے ملاقات کی۔ وزارت محنت نے اعلان کیا ہے کہ لیبر لا کے تحت پرائیویٹ سیکٹر کے اداروں میں ملازمین کے لیے عید الاضحیٰ کی تعطیلات پوری تنخواہ کے ساتھ 3 دن کی ہوں گی۔ نماز فجر کے بعد تمام حجاج اکرام آج میدان عرفہ میں پہنچے، جہاں وہ حج کا رکن اعظم وقوف عرفہ ادا کریں گے۔ برطانیہ کے وزیر اعظم جناب بورس جانسن نے کنزرویٹو پارٹی کے سربراہ کے عہدے سے استعفی دے دیا ہے۔ اور تونیشیا کی اونس جابر ومبلڈن فائنل کے لیے کوالیفائی کرنے والی پہلی عرب ٹینس کھلاڑی بن گئی ہیں۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ نیوز روم سے عبید طاہر اور محمد امین اور اسٹوڈیو سے سرور مرزا اور ساؤنڈ ٹیکنیشین سلمان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ ہمارا دوسرا بلیٹن شام 7:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ سنتے رہیے FM 107۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور۔ آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔